السلام علیکم ویئرز، آج کی اس ویڈیو میں ہم آپ کو بتائیں گے کہ عمران خان صاحب کی بہنوں نے حلف برداری کی تقریب میں شرکت کیوں نہیں کی۔ جب کپتان حلف اٹھا رہے تھے تو ان کی بہنیں کہاں موجود تھیں؟ حیرت انگیز انکشاف ہو گیا ہے۔ یہ تمام تفصیلات ہم آپ کے سامنے رکھیں گے اس ویڈیو میں، لیکن اس سے پہلے آپ ہمارے چینل کو سبسکرائب کر دیں تاکہ ہماری نئی آنے والی تمام انفارمیٹیو ویڈیوز سب سے پہلے پہنچیں آپ کے پاس۔ جی ہاں ویورز، نہ بہنیں آئیں، نہ بیٹوں کو بلایا، رشتہ دار بھی غیر موجود، والدین بھی موجود نہیں۔ کپتان کی زندگی کا سب سے اہم ترین دن۔ عمران خان اس موقع پر رو پڑے، یہ جان کر آپ کی بھی آنکھیں بھیگ جائیں گی۔ پاکستان تحریک انصاف کے چیئرمین عمران خان صاحب تقریب حلف برداری میں سیاہ رنگ کی شیروانی میں ملبوس تھے، پروقار انداز میں نظر آئے۔ 18 اگست کو تقریب حلف برداری کی تقریب میں سیاہ رنگ کی شیروانی میں ملبوس عمران خان پروقار انداز میں نظر آئے۔ تقریب کا آغاز تلاوت قرآن پاک سے ہوا۔ تلاوت کے دوران عمران خان اوپر دیکھتے رہے اور ان کی آنکھوں میں کچھ نمی کا بھی گمان ہوا۔ حلف اٹھانے کے بعد عمران خان مسکرائے، چشمہ اتارا اور اطمینان سے اپنی نشست پر بیٹھ گئے۔ عمران خان صاحب کے زندگی کے پرمسرت لمحات کو میڈیا نے خوب کوریج دی اور سوشل میڈیا اور ٹی وی چینلز میں عمران خان کی تقریب کو بہت زیادہ سراہا گیا، اور عمران خان صاحب کو دیکھا گیا کہ وہ بہت زیادہ خوش بھی ہیں لیکن اداس بھی ہیں۔ اداسی کی وجہ سمجھ میں نہیں آ سکی کیونکہ انہوں نے بہت زیادہ محنت کی تھی اس دن کے لیے۔ ویورز، آپ کو یہ بھی بتاتے چلیں کہ وزارت عظمیٰ کی حلف برداری کی تقریب میں نو منتخب وزیر اعظم عمران خان کی بہنوں نے شرکت نہیں کی۔ ایک معروف قومی اخبار کا اپنی رپورٹ میں کہنا تھا کہ وزیر اعظم عمران خان کی بہنیں لاہور میں رہائش پذیر تھیں اور وہ عمران خان کی حلف برداری میں شریک نہیں ہو سکیں۔ اس رپورٹ کے مطابق عمران خان کی تیسری شادی کے موقع پر بھی ان کی بہنیں کسی تقریب کا حصہ نہیں بنی تھیں۔ اخبار کی رپورٹ کے مطابق حلف برداری کی تقریب میں عمران خان کے بیٹوں نے بھی شرکت نہیں کی۔ اس حوالے سے خان صاحب کی سابقہ اہلیہ جمائمہ کا کہنا تھا کہ ان کے بیٹے شریک ہونا چاہتے تھے مگر عمران خان نے انہیں تقریب میں شرکت سے روک دیا تھا۔ شاید یہ سیکیورٹی کلیئرنس کی وجہ سے ایسا کیا گیا۔ ویورز، اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی تو اس کو لائک کیجئے، شیئر کیجئے اور تمام نئی انفارمیٹیو ویڈیوز کے لیے اس چینل کو ضرور سبسکرائب کیجئے۔